لاہور ٹرانسپلانٹ ہینڈز کی جانب سے سلامت آسانی کے لیے میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے اور کیمپ کا انعقاد جیتنی ٹیم کے تعاون سے کیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق کیمپ میں 800 سے زائد افراد کا چیک اپ کیا گیا، جبکہ بلڈ پریشر، بلڈ شوگر، ہیپاٹائٹس بی اور سی ٹیسٹ کیے گئے اور مفت ادویات فراہم کی گئیں۔